بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل آسیہ فیشن بلاگ. کیسے ہیں آپ سب؟ انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی خوش ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم سے، میری دعاؤں سے. فرینڈز، آج میں آپ کے لے کے آئی ہوں بیل گاؤن کے بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز اور بہت ہی آئیڈیاز ہیں زبردست. اس میں آپ بہت ہی قریب سے میں نے پکس لی ہیں، جو آج کی میں نے پکس ہیں، اس میں سے آپ ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں، امبرائڈری دیکھ سکتے ہیں اور آپ فیبرک بھی دیکھ سکتے ہیں کون سی یوز ہوئی ہے. اور بہت ہی خوبصورت، دیکھیں کتنا خوبصورت ہے نیٹ ہے یہ، اور کلر کتنا خوبصورت ہے. اور ان کو آپ پروم ڈریسز بھی بول سکتے ہیں، اگر آپ پارٹیز وغیرہ میں جاتے ہیں تو آپ کو ضرور اس میں سے کوئی نہ کوئی آئیڈیا پسند آ جائے گا. لیکن اگر آپ پارٹیز میں نہیں جاتے یا پارٹی ویئر نہیں پہنتے تو آپ اپنے لیے اس میں سے کوئی ڈیزائن چوز کر سکتے ہیں، آئیڈیا چوز کر سکتے ہیں. سو ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو ضرور کچھ نہ کچھ اپنے لیے پسند آ جائے گا. اور آپ بھی میرے سے شیئر ضرور کیجیے گا کہ آپ کو کون سا آئیڈیا پسند آیا، میں اس میں سے بھی آپ کے لیے زبردست سے اور زیادہ آئیڈیاز لے کے آؤں گی. اس کے علاوہ بھی آپ میرے سے شیئر کر سکتے ہیں اپنے لیے کوئی بھی آئیڈیا ڈریسز میں، میک اپ میں، جولری میں، مہندی کے ڈیزائن میں، اس میں بھی میں آپ کے لیے بہت ہی زبردست اور بالکل لیٹسٹ کلیکشن لے کے آؤں گی انشاءاللہ. ساتھ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر آپ نے سبسکرائب کر دیا تو آپ کا بہت شکریہ، اور اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیوز دیکھ سکیں. اور جو میں آپ کے لیے اتنی زبردست آئیڈیاز لے کے آتی ہوں اس سے آپ فائدہ اٹھا سکیں. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت ہے. زیادہ جتنے بھی میں پکس جب چوز کر رہی تھی تو اس میں زیادہ نیٹ کی ڈیزائننگ بہت ہے اور نیٹ پہ امبرائڈری ہے، اس پہ مرر ورک بھی ہے اور اس میں آپ کو سٹونز بھی نظر آئیں گے، موتی ورک ہے اور یہ دیکھیں اس پہ پرلز لگے ہوئے ہیں. سو اسی طرح کے بہت سے آئیڈیاز ہیں جو کہ آئی ہوپ آپ کو ضرور اچھی لگیں گی. سو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. ملتے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ، اپنا رکھیے گا بہت خیال. اللہ حافظ.